नाज़रीन, आप देख रहे हैं उर्दू चैनल। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद शाम। पेश है आज की सुर्खियां। पंजाब की निगरान हुकूमत ने पीटीआई के सरबराह इमरान खान को मिलने वाली कत्ल की धमकियों की तहकीकात के लिए कमीशन बनाने का फैसला किया है। डॉन न्यूज के मुताबिक साबिक वज़ीर आज़म गुज़िश्ता चंद रोज के दौरान बारहा कह चुके हैं कि उनके कत्ल की साजिश की गई है। इंक्वायरी कमीशन के हवाले से ऐलान अबूरी वज़ीर आला मोहसिन नकवी ने इस वक्त किया जब महकमा दाखिला ने SSP इमरान की सरबराही में लाहौर में दर्ज 10 FIRs की तहकीकात करने और उसे हतमी शक्ल देने के लिए 5 रुकनी मुश्तरका तहकीकाती टीम तश्कील दी थी। ताहम PTI के सीनियर रहनुमा ने तहकीकाती टीम को मुस्तरद कर दिया। हुकूमत पंजाब ने इमरान खान की जानिब से मुबैना तौर पर कत्ल की धमकियों की इंक्वायरी के लिए कमीशन बनाने का फैसला किया है। मोहसिन नकवी ने एक ट्वीट में कहा कि हम इस बात को यकीनी बनाना चाहते हैं कि इस तरह के संगीन इल्ज़ाम की मुकम्मल तहकीकात और किसी भी तरह से सख्त कार्रवाई की जाएगी। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन WHO ने कहा है कि हैज़ा के आलमी सतह का खतरा बहुत ज़्यादा है। यहाँ जारी होने वाले एक बयान में WHO ने कहा है कि वसाइल की कमी के सबब कई एक साथ वबा से निपटने के मजमूई सलाहियत पर दबाव बरकरार है। इसमें औरल हैज़ा की वैक्सीन की कमी के साथ साथ सेहत आमा और तिब्बी अमले पर शदीद दबाव शामिल है, जो कि एक ही वक्त में मुतअद्दिद बीमारियों के फैलने और दीगर सेहत की हंगामी सूरत हाल से निपट रहे हैं। WHO ने मौजूदा सूरत हाल की बुनियाद पर इसके आलमी सतह के खतरे का अंदेशा जाहिर किया है। बयान में कहा गया है कि 20 मार्च तक 24 मुल्क में हैज़ा के फैलने की इतला मिली है। गुजरात के सूरत की एक अदालत ने कांग्रेस लीडर राहुल गांधी को उनके खिलाफ दायर 2019 के मुजरमाना हत्या इज्जत मुकदमे में 2 साल कैद की सजा सुना दी। कांग्रेस लीडर के वकील बाबू मंगू किया ने बताया कि चीफ जुडिशल मजिस्ट्रेट HH वर्मा की अदालत ने, जिसने गांधी को ताज़ीराते हिंद की दफा 499 और 500 के तहत कसूरवार ठहराया, ने भी उन्हें जमानत दी और 30 दिनों के लिए सजा मुअत्तल कर दी ताकि वो आला अदालत में अपील कर सके। उन्होंने बताया कि जब फैसला सुनाया गया तो उस वक्त राहुल गांधी अदालत में मौजूद। PDP के सरबराह और साबिक वज़ीर आला महबूबा मुफ्ती ने कहा है कि 2024 के लोकसभा इंतखाबात में BJP को ज़बरदस्त मुकाबला देने के लिए तमाम अपोजिशन जमातों को मुत्तहिद होना पड़ेगा। खबर रसा एजेंसी के साथ एक इंटरव्यू में जम्मू कश्मीर की साबिक वज़ीर आला ने कहा कि हिज़्ब इख्तिलाफ जमातों को कांग्रेस की क़यादत में एक अजीम अपोजिशन इत्तेहाद तश्कील देना चाहिए, लेकिन भाजपा ऐसा नहीं होने देगी। BJP अपोजिशन कैंप को तकसीम कर रही है ताकि ऐसा न हो। उन्होंने समाजवादी पार्टी के लीडर अखिलेश यादव और बहुजन समाज पार्टी लीडर मायावती की खामोशी पर भी सवाल उठाया। महबूबा ने कहा कि जब तक अपोजिशन पार्टियां इकट्ठी नहीं होती, मुझे नहीं लगता कि BJP के खिलाफ कोई ज़बरदस्त अपोजिशन होगी। लेकिन क्या अपोजिशन लीडरान ऐसा करके ED, NIA और दीगर एजेंसियों के अपने गले में डालने की पोजीशन में हैं? अखिलेश यादव मायावती को देखें, वो कुछ नहीं कह रहे हैं, खामोश क्यों हैं? महबूबा मुफ्ती ने कहा कि BJP हुकूमत जो इतने बड़े मैंडेट के साथ आई है बेहतरीन काम कर सकती थी, लेकिन बदकिस्मती से ऐसा लगता है कि जैसा दिल्ली के वज़ीर आला अरविंद केजरीवाल ने कहा, उनके पास मुल्क के लिए कोई विजन नहीं है। फायर एंड एमरजेंसी की असामियों के उम्मीदवारों का एहतजाज जम्मू में जुमेरात को भी जारी रहा। एहतजाजियों का मुतालबा है कि महकमा फायर एंड एमरजेंसी में मुबैना घोटाले के मुतालिक इंक्वायरी रिपोर्ट मंजर आम पर लाई जाए। इस मौका पर एक एहतजाजी ने मीडिया को बताया कि हम यहाँ इसलिए एहतजाज पर हैं कि इंक्वायरी रिपोर्ट को मंजर आम पर नहीं लाया जा रहा है। उन्होंने कहा कि हुकूमत ने 1 माह में इस रिपोर्ट को सामने लाने का वादा किया था, लेकिन 4 माह हो गए, रिपोर्ट को अभी मंजर आम पर नहीं लाया गया। उन्होंने कहा कि जब तक इंक्वायरी रिपोर्ट को सामने नहीं लाया जाएगा तब तक वो एहतजाज जारी रखेंगे। एहतजाजियों ने लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा से अपील की कि वो इन्हें इंसाफ दिलाएं। शुमाली कश्मीर के बारामूला में जुमेरात की सहपहर एक ट्रैक्टर उलटने से ड्राइवर की मौत हो गई।
تفصیلات کے مطابق فرشتر کریری علاقے میں ایک ٹریکٹر سڑک پر الٹ گیا جس کے نتیجے میں ڈرائیور شدید طور پر زخمی ہو گیا۔ مقامی ذرائع نے بتایا کہ زخمی کو فوری طور پر سب ضلع ہسپتال کریری منتقل کیا گیا جہاں پہنچنے پر ڈاکٹروں نے اسے مردہ قرار دیا۔ متوفی ٹریکٹر ڈرائیور کی شناخت جاوید احمد وانی عمر 33 سال ولد غلام محمد وانی ساکن واری پورہ کے طور پر ہوئی ہے۔ حادثے کی تصدیق کرتے ہوئے پولیس ذرائع نے بتایا کہ اس سلسلے میں مقدمہ درج کر کے مزید تحقیقات کا آغاز کر دیا گیا ہے اور حادثے کی وجوہات کا پتہ لگایا جا رہا ہے۔ جموں کشمیر وقف بورڈ کی چیئرپرسن ڈاکٹر درخشندہ اندرابی نے کہا ہے کہ چاند دیکھنے کے لیے ہم اپنی رویت حلال کمیٹی بنائیں گے تاکہ لوگ کسی کنفیوژن کا شکار نہ ہو سکے۔ انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس بھی ضروری ساز و سامان اور ایک کنٹرول روم ہونا چاہیے تاکہ ہم چاند خود دیکھ سکیں۔ موصوفہ چیئرپرسن نے ان باتوں کا اظہار ذرائع ابلاغ کے نمائندوں کے ساتھ بات کرتے ہوئے کیا۔ انہوں نے کہا کہ یہاں مفتی اعظم جو اعلان کرتے تھے تو لوگ اس پر اتفاق کرتے تھے لیکن کل ایک کنفیوژن پیدا ہو گیا۔ انہوں نے کہا کہ ہم بھی کوشش کریں گے کہ اگلی عید تک اس قسم کا کنفیوژن نہ رہے۔ ان کا کہنا تھا ہمارے پاس بھی ایک رویت حلال کمیٹی ہونی چاہیے جس کے پاس بڑے ٹیلی اسکوپ ہوں اور ایک کنٹرول روم بھی ہو تاکہ ہم خود چاند دیکھ سکیں۔ موصوفہ نے کہا کہ آج سائنسی دور ہے اور ہمارے پاس ہر چیز موجود ہے اور ہمارا محکمہ موسمیات بھی بہت جدید طریقے سے کام کر رہا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ وقف رویت حلال کمیٹی کا کوئی کنٹرول نہیں کرے گا لیکن لوگوں کا اصرار ہے کہ ہمیں کمیٹی ہونی چاہیے، اس کے لیے ہم تمام لوگوں سے رائے طلب کریں گے۔ جموں کشمیر کے سرمائی راجدھانی جموں کے کرشنا نگر علاقے میں ماں بیٹی بدھ کی شام کو اچانک لاپتہ ہوئی۔ ذرائع کے مطابق جوتی دیوی دختر رمیش کمار اور اس کی بیٹی 5 سالہ درشتہ ڈوگرا ساکن کرشنا نگر پر اسرار طور پر لاپتہ ہوئی۔ معلوم ہوا کہ بسیار تلاش کے باوجود بھی ماں بیٹی کا کہیں پر اتا پتہ نہیں چل سکا جس کے بعد اہل خانہ نے پولیس اسٹیشن میں گمشدگی کی رپورٹ درج کی۔ پولیس نے اس سلسلہ میں کیس درج کر کے دونوں کی تلاش شروع کر دی۔ جموں کشمیر کی لیگل سروس اتھارٹی کی ہدایت پر اشوک کمار چیئرمین ڈی ایل ایس اے اور سیکریٹری ڈی ایل ایس اے پونچھ وجاہت حسین کاظمی کی نگرانی میں ڈی ایل ایس اے پونچھ نے میونسپل حکام کے اشتراک سے پریڈ پارک پونچھ میں سالٹ ویسٹ مینجمنٹ کے بارے میں ایک آگاہی پروگرام کا انعقاد کیا جس میں عام لوگوں کو سالٹ ویسٹ مینجمنٹ سالٹ ویسٹ کی آلودگی کی برائیوں کے بارے میں آگاہی فراہم کی گئی۔ اس دوران عوامی مقامات، واٹر باڈیز، پارکس وغیرہ میں کچرا پھینکنے سے متعلق حاضرین کو کچرے کو ٹھکانے لگانے سے پہلے کچرے کو الگ کرنے کے مختلف طریقے بھی بتائے گئے۔ شہید بھگت سنگھ راج گرو اور سکھدیو سنگھ کے یوم شہادت کے موقع پر پونچھ میں بھی انہیں خراج تحسین پیش کیا گیا۔ وشو ہندو پریشد اور بجرنگ دل پونچھ نے یوم شہادت کے موقع پر ایک پروگرام کا انعقاد کیا جہاں محسن قوم شہید بھگت سنگھ راج گرو اور سکھدیو کی غیر معمولی ہمت و شجاعت اور قربانی کو یاد کرتے ہوئے ان کی تصاویر پر گلباری کی گئی۔ ہندو پریشد اور بجرنگ دل نے آج باورچی ڈسٹرکٹ پونچھ میں آج تریمورتی بلیدان دیوس منایا ہے جس میں راج گرو سکھدیو بھگت سنگھ جی کو آج ہم نے یہاں بازار میں شردھانجلی دی ہے اور سب سے بڑی بات ہے کہ یہاں پہ جتنے بھی نوجوان بازار میں تھے وہ بھی آئے ہیں اور انہوں نے بھی اپنے شردا سمن ان کو ارپت کیے ہیں۔ آپ دیکھو راج گرو سکھدیو بھگت سنگھ نے تینوں نے چھوٹی سی عمر میں ہمارے لیے ہمارے دیش کی آزادی کے لیے انگریزوں سے لڑوا لیتے ہوئے بالکل چھوٹی عمر میں انہوں نے اپنے آپ کو پھانسی کے اوپر انہوں نے اپنا آپ نچھاور کر دیا۔ ہمیں سب یواؤں کو ان سے پریرنا لینی چاہیے اور ان کے جو بتائے ہوئے قدم ہیں ان پہ چلنا چاہیے اور اپنے دیش اور دھرم کی سیوا کے لیے اپنے ماتر بھومی کے لیے ہمیں بھارت ماتا کے لیے ہمیں اپنے پران بھی نچھاور کرنے ہوں گے تو ہم وہ اس کے لیے بھی تیار ہیں۔ دھنیہ واد۔ اردو چینل میں آج بس اتنا ہی۔ اپنے میزبان محتشم احتشام کو دیجیے اجازت۔ آپ ہمارا چینل سبسکرائب کریں، ہمارے ویڈیوز لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیں اور کمنٹ باکس میں بھی اپنے تاثرات سے ضرور نوازیں۔ خدا حافظ۔